الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فعن عبد الرحمن بن حسنة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم توضأ يوما فجعل أصحابه يتمسحون بوضوئه، فقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: ما يحملكم على هذا؟ قالوا: حب الله وحب رسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. فقال: من سره أن يحب الله ورسوله أو يحبه الله ورسوله فليصدق حديثه إذا حدث، وليؤدي أمانته إذا أؤتمن، وليحسن جوار من جاوره. گرامی قدر سامعین، بہت ہی محترم و مکرم بزرگوں اور قابل قدر بھائیوں اور بہت ہی پیارے اور عزیز بیٹوں اور لائق احترام و تکریم خواتین، مائیں، بہنیں اور بیٹیاں، میں نے آپ کے سامنے ایک حدیث پڑھی ہے، اس کا کچھ مفہوم آپ حضرات کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. سیدنا عبد الرحمن بن حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن وضو کرنے لگے، آپ وضو کر رہے تھے تو جتنے صحابہ کرام اس وقت موجود تھے وہ آپ کے جسم کے ساتھ وضو کے پانی کے لگے ہوئے قطرے زمین پر نہیں گرنے دیتے تھے، بلکہ اپنے ہاتھوں میں لے کر اپنے چہرے پر، جسم پر مل رہے تھے. آپ ذرا تصور کریں کہ یہ کتنا خوبصورت منظر ہوگا اور یہ کتنی محبت کا اظہار ہے اور یہ کتنا شرف تھا ان لوگوں کے لیے کہ آپ کے جسد اطہر کو جو پانی لگا تھا وضو کرتے ہوئے تو ان قطروں کو بھی وہ زمین پر نہیں گرنے دیتے ہیں، بلکہ اپنے ہاتھوں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھ کر وہ لے رہے ہیں اور یتمسحون بوضوئی، اپنے جسم پر اس کو مل رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا: ما یحملکم علی ھذا، کہ اے میرے پیارے صحابہ، میرے ساتھیو، ایسا کیوں کرتے ہو؟ حالانکہ آپ کو بھی اس چیز کا علم تھا، لیکن اس جذبے کو اور اس عقیدت کو آپ نے ایک راستہ، ایک منحج، ایک زندگی کی فکر دینے کا ذریعہ بنا. آپ نے پوچھا کہ ایسا کیوں کرتے ہو؟
تو اب ظاہر ہے آپ بھائیوں سے بھی اگر یہی کچھ پوچھا جائے کہ صحابہ ایسا کیوں کرتے تھے تو ایک ہی جواب ہوگا, حب اللہ و حب رسولہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ ہم اللہ کی محبت اور اللہ کے پیارے نبی مکرم رحمت للعالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی وجہ سے ایسا کر رہے ہیں. صحابہ کرام جنہوں نے ایمان کی حالت میں آپ کو دیکھا, آپ کا چہرہ دیکھا, آپ کا بچپن اور جوانی بھی دیکھی, 40 سال کی زندگی دیکھی, اور پھر آپ کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ, قرآن مجید بھی سنا, احادیث بھی سنی, آپ پر ایمان لے آئے, وہ آپ کے ساتھ کتنی محبت کرتے تھے, کتنی عقیدت رکھتے تھے, اور اس ایمان کا تقاضا کیا تھا کہ اس شخصیت کے ساتھ, اس عظیم ہستی کے ساتھ کتنی محبت کی جائے. صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ اس طرح کرتے کہ اگر آپ کے جسم اطہر کے ساتھ لگی ہوئی چادر ہے, کپڑا ہے, اس کو بھی حاصل کرنے کی کوشش کرتے تھے کہ اگر یہ چادر ہمارے کفن میں شامل کر دی جائے تو اللہ عز و جلال ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی آپ کے پاس آئے اور کہنے لگے, جی یہ چادر آپ مجھے دے دیں. آپ اس وقت جو مسلمانوں کی حالت تھی, آپ عام طور پر جو عربوں کا اس دور میں لباس تھا, دو چادریں ہوتی تھیں, ایک وہ نیچے باندھ لیتے تھے جس کو ازار کہتے ہیں, اور ایک اپنے اوپر جسم کے لپیٹ لیتے تھے. آپ نے کیا کیا کہ جب اس نے کہا کہ آپ مجھے چادر اپنی لے دیں تو آپ نے وہ اوپر والی چادر اتاری اور اس کو پکڑا. وہ دوسرے صحابہ کرام اس کو ملامت کرنے لگے کہ آپ کیا کرتے ہیں. وہ کہنے لگے کہ تجھے پتہ بھی ہے کہ یہ وہ ہستی ہے, لم یرد سائلا, جنہوں نے کبھی بھی سوال کرنے والے کو خالی ہاتھ نہیں موڑا. آپ کے پاس وہ چیز ہو اور آپ اس کو خالی ہاتھ موڑے, ایسی کبھی زندگی میں ہوا نہیں. تجھے یہ بھی پتا تھا اور تجھے یہ بھی پتا تھا کہ آپ کے پاس یہی تو ایک اوپر لپیٹنے والی چادر ہے, تو پھر تو نے مانگ لی. وہ کہنے لگا, آپ کو نہیں پتا ہے کہ میں نے کس لیے مانگی ہے, میں اپنے ورثاء کو وصیت کر کے جا رہا ہوں کہ میں جب فوت ہو جاؤں, جب مجھے تم نے کفن دینا ہو, تو سب سے نیچے چادر جو میرے جسم کے ساتھ لگے وہ یہی چادر ہو جو سید کائنات کے جسم اطہر کے ساتھ لگی ہے. مجھے اللہ سے امید ہے کہ اللہ مجھے معاف کر دے. کتنی محبت کرتے ہیں صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. ربیعہ بن کعب الاسلمی وہ رات گزارتے ہیں آپ کے گھر کے دروازے کی دہلیز کو تکیہ بنا کر ساری رات وہاں بیٹھے رہتے ہیں, لیٹے رہتے ہیں. کس لیے؟ کہ جب آپ رات تہجد کے لیے اٹھیں گے اور مجھے آواز آئے گی تو مجھے موقع مل جائے گا کہ میں آپ کے لیے مسواک اور پانی کو حاضر کروں. اللہ عز و جلال آپ کی اس محبت اور خدمت کی وجہ سے مجھے معاف کر دے. انہوں نے اپنی آنکھوں سے کیا دیکھا تھا کہ یہ وہ شخصیت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ میں مکہ میں اس پتھر کو پہچانتا ہوں, جب میں اس گلی سے گزرتا تھا تو وہ پتھر مجھے سلام کہتا تھا. انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا کہ آپ کے ساتھ انسان ہی محبت نہیں کر رہے, مسلمان ہی محبت نہیں کر رہے,
اگر آپ کی صحبت میں کچھ وقت کسی کھجور کے تنے نے بھی گزار لیا ہے تو وہ بھی آپ سے محبت کرتا ہے. اللہ اکبر. شاید آپ نے علماء سے سنا ہو, صحیح بخاری کی یہ حدیث ہے کہ آپ جب مسجد نبوی میں مدینہ منورہ میں تشریف لائے تو اس وقت ابھی منبر نہیں بنایا گیا تھا, تو آپ ایک کھجور کا ایک ستون اور تنا تھا اس کے ساتھ ٹیک لگا کر آپ کھڑے ہو جاتے اور لوگوں کو خطبہ دیتے, واعظ فرماتے. تو کسی نے کہا الا نبنی لکا منبرا, کہ آپ کھڑے کھڑے تھک جاتے ہیں, رش اور مجمع بھی کئی دفعہ بڑھ جاتا ہے, تو کیوں نہ ایسا ہو کہ ہم آپ کو ایک منبر بنا دیں, آپ اس پر بیٹھ بھی جایا کریں, کھڑے ہونا ہو تو اس کے اوپر کھڑے ہوں گے اور سب لوگوں کو آپ دیکھ سکیں گے, لوگ آپ کے چہرہ انور کی زیارت کر سکیں گے, تو ہم آپ کو ایک منبر بنا دیتے ہیں. تو آپ نے فرمایا ٹھیک ہے منبر بنا دو, تو آپ کے لیے منبر بنا دیا گیا, تین سیڑھیوں والا منبر بنا دیا گیا, اور آپ تیسری سیڑھی پر جمعہ کا خطبہ کھڑے ہو کر دیتے اور دوسرے کئی خطبے بیٹھ کر آپ ارشاد فرماتے, سب کو دیکھتے بھی اور بیٹھنے میں آسانی بھی ہو جاتی. جب پہلا دن ہوا آپ اپنے کمرے سے تشریف لائے اور جس ستون کے ساتھ پہلے آپ کھڑے ہو کر ٹیک لگا کر پہلے آپ خطبہ دیا کرتے تھے, جب اس کو چھوڑ کر ممبر پہ آ کر کھڑے ہونے لگے, آ کر بیٹھ گئے, تو اس ستون سے رونے کی آواز شروع ہو گئی. اللہ اکبر. وہ رونے کی, سسکیوں کی, آہوں کی آواز بلند ہوتی گئی. آپ پوری مسجد میں صحابہ کرام بیٹھے ہیں, آپ ممبر پر ہیں, اور وہ تنا خشک کھجور کا تنا, اس سے رونے کی آواز آ رہی. سیدنا جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں بھی اس مسجد میں تھوڑا سا پیچھے تھا, تو پیچھے تک ہم نے اس کے بلبلانے کی اس طرح آواز سنی کہ جس طرح اونٹنی اپنے بچے کو گم پالے تو جس طرح وہ رونے کی آواز نکالتی ہے, اس طرح وہ تنا اور ستون رونے کی آوازیں نکال رہا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے منبر سے نیچے اترے اور اس پہ جا کر ہاتھ پھیرا, اس کو آپ نے جسم لگایا, اس کو تسلی دی, وہ آہستہ آہستہ خاموش ہونے لگا اور سسکیاں بھر کر آہستہ آہستہ خاموش ہو گیا. تو کیا فرمایا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ کہا میرے صحابہ, اگر میں اس کو پیار نہ کرتا, اگر میں اس کو تسلی نہ دیتا, تو یہ قیامت تک اسی آہوں اور سسکیوں سے روتا رہتا. صحیح بخاری میں یہ روایت ہے, حسن بصری رحمہ اللہ جب اس حدیث کو بیان کرتے تھے تو وہ کیا فرمایا کرتے تھے, یہ ذرا مجھے اور آپ کو غور سے سننا ہے. کہتے تھے یا عباد اللہ, اے اللہ کے بندو, اے اللہ کے بندو, یہ بے جان ستون کس طرح محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ہوتا ہے, آپ کی جدائی کے غم میں یہ کس طرح ہوتا ہے. انتم اشد اشتیاقا الى لقاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورؤیتی, تمہارے اندر تو اس تنے سے زیادہ اپنے اندر شوق اور محبت ہونی چاہیے کہ ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیں اور ان کی زیارت کریں. صحابہ کرام آپ کے ساتھ اس طرح والہانہ محبت کرتے, اگر ان سے یہ کہا جاتا کہ تمہاری ایک جان وہ اس وقت
फांसी के फंदे पे है, तीर बरसने लगे हैं, क्या तुम ये चाहते हो कि तुम्हारी जगह पर नाउज़ु बिल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लटका दिया जाता और तुम्हें छोड़ दिया जाए, तो इस चीज को पसंद करो? तो उनका क्या जवाब होता था? कैसी मोहब्बत थी? जान तो हर एक को प्यारी होती है ना। ये उन्होंने फरमाया था, ज़ैद अल खुबैब का ये वाकया सही बुखारी के अंदर मौजूद है। वो आगे से ये कहा करते थे कि हमें तो ये अफसोस है कि हमारी जान एक है, हमें ये अफसोस है कि हमारी जान एक है, काश के हमारी 100 जाने होती, हमारी 100 जाने होती और एक एक मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और आपके दीन पर कुर्बान कर देते और आपको कोई तकलीफ ना पहुंचती तो हम तो इसके लिए भी तैयार। इतनी शदीद मोहब्बत थी। सैयदुना साद इब्न अबी वक्कास रजी अल्लाह तआला अन्हु जब मुसलमान हुए तो उनकी अम्मी जान ने भूख हड़ताल कर दी, कहा कि जब तक तू इस्लाम को छोड़ेगा नहीं मैं खाना नहीं खाऊंगी, पानी नहीं पीऊंगी, अपने सर को साफ नहीं करूंगी, कंघे नहीं करूंगी और ऐसे ही भूखी और प्यासी मर जाऊंगी कि पूरा अरब तुझे कहेगा कि ये बहुत बदबख्त शख्स है। आपने एक दिन देखा, दूसरे दिन देखा, तीसरे दिन अपनी अम्मी जान के पास चले, कहने लगे या उम्मा, ऐ मेरी प्यारी अम्मी, खाना खाओ, पानी नहाओ, याद रखो कि अगर तेरी जैसी एक माँ नहीं, हजारों माएं हो, एक एक करके दुनिया से चली जाएं, लेकिन मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ नहीं छोड़ सकता। कैसी मोहब्बत थी सहाबा किराम में। वो सिर्फ आपके जिस्म के पानी के वुजू के कतरों को ही जिस्म पर नहीं मलते थे बल्कि घरों में जाते, घरों में खाने के लिए कुछ ना होता, पीने के लिए कुछ ना होता, भूख भूख की शिद्दत उनको परेशान करती, तो वो पता क्या करते, क्या करते, मस्जिद की तरफ दौड़ते और आपका चेहरा अनवर दुनिया में सबसे प्यारी और महबूब शख्सियत को देख लेते तो भूख भी खत्म हो जाती और परेशानी भी दूर हो जाती। अब उनको परेशानी क्या लगी थी? कहने लगे ऐ अल्लाह के प्यारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुनिया में तो हमें जब परेशानी होती है तो मस्जिद की तरफ दौड़ते हैं, आपका चेहरा अनवर देखकर अपने दिल को ठंडक और शिफा आफियत ले लेते हैं, तो अगर हमें जन्नत मिल भी गई तो आप तो जन्नत में बहुत ऊंचे मकाम पर होंगे और हमें जन्नत मिल भी गई तो कहीं नीचे वाले दर्जे में मिलेगी, उस जन्नत में आपकी ज़ियारत कैसे होगी, जन्नत में फिर आपका दीदार कैसे होगा, आप तो बहुत ऊंचे दर्जे में होंगे। उनको वो जन्नत जन्नत वो नजर नहीं आ रही जिसमें मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार ना हो। कैसी मोहब्बत है। आपने फरमाया कि तुम परेशान ना हो, परेशान ना हो, जन्नत में भी अल्लाह हज़ुल जलाल अल मर्हु मा मन अहब्बा, इंसान को जिसके साथ प्यार और मोहब्बत होगी जन्नत में अल्लाह हज़ुल जलाल उसको वहां इकट्ठा कर देंगे, परेशान ना हो। ये हदीस जब सैयदुना अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते कि इंसान क़यामत के दिन कि उनके साथ होगा जिनके साथ प्यार होगा, तो सैयदुना अनस जब ये हदीस बयान करते ना तो पता क्या कहते थे,
آئیے ذرا ہم بھی اس کو دوہرا لیتے ہیں. وہ کہتے تھے لوگوں سن لو، جب یہ حدیث بیان کرتے المرء ما من احب، کہ جس کے ساتھ پیار ہوگا جنت میں قیامت کے دن جنت میں اسی کا ساتھ ہوگا، تو پھر اعلان کرتے تھے لوگوں سن لو انا احب رسول اللہ، میں سب سے زیادہ محبت کرتا ہوں محمد رسول اللہ سے. لوگوں انا احب ابا بکر، لوگوں میں پیار کرتا ہوں امتیوں میں سب سے زیادہ ابو بکر سے. احب عمر بن الخطاب، لوگوں میں پیار کرتا ہوں عمر بن خطاب سے، تاکہ تم بھی گواہ رہو کہ قیامت کے دن اللہ عز وجل مجھے محمد رسول اللہ کے ساتھ جنت میں اکٹھا کر دے، ابو بکر کے ساتھ کر دے، عمر بن خطاب کے ساتھ کر دے. آئیے ہم بھی آپ کو ایک دوسرے کو ان دیواروں کو گواہ بناتے ہیں کہ پوری مخلوق میں ہم اگر کسی سے پیار کرتے ہیں سب سے زیادہ تو وہ محمد رسول اللہ سے پیار کرتے ہیں. ہم اگر امتیوں میں کسی کے ساتھ سب سے زیادہ پیار کرتے ہیں تو ابو بکر کے ساتھ کرتے ہیں، عمر بن خطاب کے ساتھ کرتے ہیں، عثمان غنی کے ساتھ کرتے ہیں، علی مرتضیٰ کے ساتھ کرتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین. اور پھر ان سب کے ساتھ ہم پیار کرتے ہیں جن سب کے ساتھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیار تھا. محبوب کا محبوب بھی اپنا محبوب ہوتا ہے، یہ جملہ صحیح ہے جی؟ محبوب کا محبوب وہ بھی اپنا محبوب ہوتا ہے. صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے جب آنکھوں سے دیکھا تھا کھانا ایک دسترخوان پہ کھا رہے ہیں تو کیا فرماتے ہیں صحابہ کرام؟ کہتے ہیں کہ جو لقمے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھاتے تھے، ابو بکر اٹھاتے تھے، عمر بن خطاب اٹھاتے تھے، ہم نے اپنے ان کانوں سے ان لقموں کے اندر سبحان اللہ کی آوازیں سنی تھی. سبحان اللہ، اس کھانے سے آواز آتی تھی سبحان اللہ، جس کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھاتے تھے، وہ اپنی آنکھوں سے دیکھتے تھے. بہت سے واقعات انسان ایک دن نہیں بلکہ ساری زندگی آپ سے محبت اور وفاداری کے واقعات بیان کرتے جائیں کہ وہ مسلمان جو سچے مسلمان تھے وہ سید کائنات کے ساتھ کس طرح قربان ہوتے تھے، کس طرح فدا ہوتے تھے. اور آپ نے قسم اٹھا کر کہا تھا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، تم میں کوئی شخص اتنی دیر تک مسلمان ہو ہی نہیں سکتا حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، کہ جب تک میں اس کے ماں باپ سے، اس کی اپنی اولاد سے اور پوری دنیا کے لوگوں سے، عزیز و اقارب سے اس کو زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. اللہ ہم سب کو صحابہ کرام کی طرح آپ کے ساتھ محبت کی توفیق عطا فرمائے. اس حدیث کا یہ پہلا جملہ تھا کہ آپ نے صحابہ کرام سے پوچھا کہ تم ایسا کیوں کرتے ہو، تو انہوں نے کہا کہ ہم اس لیے آپ کے جسم اطہر کا پانی اپنے جسم کے ساتھ لگا لیتے ہیں، ملتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول کی محبت مل جائے، ہمیں بیماری سے شفا مل جائے. اللہ اکبر. آپ جب سوتے تھے تو آپ کو پسینہ بہت آتا تھا، لیکن وہ پسینہ مطلب کیسا ہوتا تھا؟ کستوری سے زیادہ خوشبو والا ہوتا تھا. آپ جب حجامت کرواتے تھے تو صحابہ کرام آپ کے بال لینے اور حاصل کرنے میں آپس میں جھگڑتے تھے. حج کے موقع پر جب آپ نے اپنے بال کٹوائے تو سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا
کہ یہ بال لے جاؤ اور یہ تمام صحابہ کے اندر اس کو ان کو تقسیم کر دو. بڑی محبت ہے، بڑی عقیدت ہے، اسی وجہ سے یہ سارا کچھ کیا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس محبت اور عقیدت کو ایک راستہ دکھا دیا کہ صرف میرے جسم کا پانی مال لینے سے، صرف میرا یہ تھوک حاصل کر لینے سے، آپ کا لب مبارک کیسا تھا، کیسی اللہ نے اس کے اندر برکتیں رکھی تھیں. سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ غزوہ خیبر کے موقع پر ان کی آنکھیں بیمار تھیں. آپ نے پوچھا کہ سیدنا علی کہاں ہیں؟ کہا جی وہ تو بیمار ہیں، خیمے میں ہیں. تو فرمایا لاؤ ان کو اٹھا کر لاؤ. تشریف لائے، کہا میری آنکھیں دکھ رہی ہیں. آپ نے اپنا لب مبارک ان کی آنکھوں کو لگایا. اللہ حضور جلال نے اسی وقت شفا دے دی. فرمایا کرتے تھے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہتے اس وقت سے لے کر غزوہ خیبر 7 ہجری میں تھا اور سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت غالباً 38 ہجری میں ہے، 38 میں تقریباً. کتنے سال ہیں؟ فرمایا کرتے تھے کہ آج تک مجھے کبھی آنکھوں کی بیماری نہیں لگی، جب سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب مبارک میری آنکھوں کو لگا اور مجھے اپنے رب سے امید ہے کہ ان آنکھوں کو جہنم کی آگ بھی نہیں لگی. میرے بھائیوں، اس عقیدت اور محبت کا صرف اتنا ہی رنگ ہے؟ نہیں، صرف اتنا ہی نہیں تھا، اس کا رنگ آگے والے جملے میں آتا ہے. آپ نے صحابہ کرام سے کہا من سرہ ان یحب اللہ ورسولہ او یحبہ اللہ ورسولہ، کہ ہاں ٹھیک ہے آپ کا یہ جذبہ ہے، جی ہم اللہ اور اس کے رسول کی محبت میں یہ سارا کچھ کر رہے ہیں. تو پھر سن لو، جو شخص پسند کرتا ہے، جو شخص اس چیز کو پسند کرتا ہے کہ اس کو واقعتاً اللہ تعالیٰ کی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت مل جائے، تو پھر صرف یہ پانی جسم پر مار لینے سے، تھوک مار لینے سے، صرف بال لے لینے سے وہ حقیقی محبت حاصل نہیں ہو سکتی، اس کے لیے کچھ اور بھی کرنا پڑے گا، اس کے لیے کچھ اور بھی کرنا پڑے گا. من سرہ ان یحب اللہ ورسولہ او یحبہ اللہ ورسولہ. یہ بات آپ یاد رکھ لیں کہ محبت ہمیشہ وہ محبت ہوتی ہے جو دونوں طرف سے ہو. جو محبت کا دعویٰ صرف ایک طرف سے ہو اور دوسری طرف سے نفرت اور عداوت ہو، تو کیا یہ محبت چلتی ہے بھائی؟ یہ محبت دو قدم چل سکتی ہے؟ یہ نہیں چلتی. محبت دونوں طرف سے ہونی چاہیے. یہودی اللہ کے ساتھ محبت کا دعویٰ کرتے تھے نا کہ ہمیں اللہ سے بڑی محبت ہے، ہم اللہ کے بڑے محبوب ہیں. تو کیا اللہ تعالیٰ بھی کہتا تھا کہ تم میرے محبوب ہو؟ کیونکہ قرآن میں ہے کہیں؟ یہ یہودی کہتے تھے نحنو ابناء اللہ واحباؤ، کہ ہم اللہ کے بیٹے ہیں، ہم اللہ کے محبوب ہیں، اللہ کو ہمارے ساتھ بڑی محبت ہے. اچھا جی ٹھیک ہے، آپ لوگ ہی کہتے ہیں، تو ہم جب اللہ سے پوچھتے ہیں کہ اللہ، یہ یہودی کہتے ہیں کہ تجھے ان کے ساتھ محبت پڑی ہے، عیسائی کہتے ہیں کہ تجھے ان کے ساتھ محبت پڑی ہے، تو ہمیں قرآن کیا کہتا ہے؟ قرآن یہ کہتا ہے کہ یہ لوگ تو میرے ساتھ محبت کے دعوے دار ہیں، تو میں نے ان کی شکلیں خنزیر اور بندروں کی شکلیں کیوں بنائی تھی؟ وَجَعَلَ مِنْهُمُ الْقِرَدَةَ وَالْخَنَازِيرَ، یہ کہتے رہے ہم اللہ کے بیٹے،
اور اللہ کو ہمارے ساتھ بڑا پیار ہے، لیکن میں نے ان کی کرتوتوں کی وجہ سے، ان کی غداری کی وجہ سے، ان کے انبیاء کو قتل کرنے کی وجہ سے، ان کے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول پہچانتے ہوئے نہ ماننے کی وجہ سے لعنا ہوں، میں نے تو ان کو ملعون بنا دیا ہے، غصب علیہم، میرا تو ان کے اوپر غضب ہے، وجعل منہم القردۃ والخنازیر، میں نے تو ان کی شکلیں بگاڑ کر خنزیر اور بندروں کی شکلیں بنا دی، اور قیامت کے دن ان کو دردناک عذاب کے اندر دھکیل دوں گا، مجھے تو کوئی محبت نہیں۔ تو اب یہودیوں کی اس محبت کے دعوے کا کوئی فائدہ ہے؟ عیسائیوں کا بھی بڑا دعویٰ تھا، کہتے تھے کہ ہم جنت میں، ہمارے علاوہ کوئی جنت میں جائے گا ہی نہیں، اور مکہ کے مشرکوں کو، جو ہمارے سید، ہمارے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھر مارتے تھے، گالیاں دیتے تھے، ان کو پاگل اور دیوانہ کہتے تھے، اور بعض لوگوں کو ان کے پیچھے لگا دیتے تھے، اپنے کانوں میں انگلیاں ٹھونس کر ان کی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہوتے تھے، اور جب وہ اللہ کے گھر میں، اللہ کے سامنے سجدہ کر رہے ہوتے تھے، تو اونٹ کی گندی اوزری اٹھا کر آپ کے جسم پر، آپ کے سر پر رکھ دی۔ سیدہ فاطمہ، پیاری بیٹی کو کسی نے بتایا کہ تمہارے باپ تو بیت اللہ میں سجدے میں تھے، اور اتنا بوجھ، وہ گندگی اٹھا کر آپ کے سر پر رکھی ہوئی ہے، آپ سجدے میں پڑے ہوئے ہیں، وہ بھاگتی ہوئی گھر سے آئیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر مبارک اٹھایا، اور اس وقت آپ کی زبان سے یہ الفاظ نکلے تھے، اللہم علیک بالقریش، اے اللہ یہ بدبخت جو تیرے گھر میں تجھے سجدہ نہیں کرنے دیتے، ان کو پکڑ لے۔ جن کا نام اس وقت لیا، اور جنہوں نے یہ توہین کی، آپ کی یہ گستاخی کی، بدر کے اندر ان کی لاشیں تڑپی۔ سیدنا عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ میں نے سب کو میدان بدر میں دیکھا کہ آپ نے سب کی لاشیں اکٹھی کر کے اس کنویں کے اندر ڈال دی تھی۔ میں عرض یہ کر رہا تھا میرے بھائیو، کہ یہ مشرکین، یہ کرتوت، اور کہتے پتہ کیا تھے، آپ کو پتہ ہے یہ کیا کہتے تھے؟ کہتے تھے کہ ہم سب سے اچھے ہیں، اگر ہم اتنے برے ہوتے تو اللہ تعالیٰ اپنے گھر کی ذمہ داری ہمیں کیوں دے دیتا؟ یہ بے دین تو یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، نعوذ باللہ، یہ صحابہ کرام ہیں، یہ اپنا دین چھوڑ گئے، اصل دین تو ہمارے پاس ہے، ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل کے وارث تو ہم ہیں، ہم اللہ کے پیارے ہیں، اللہ عز و جلال ہمارے ساتھ بڑی محبت کرتا ہے، اسی لیے تو بیت اللہ کی خدمت کا شرف یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہوا ہے۔ تو یہ دعوے یک طرفہ تھے، جب پوچھیں اللہ تعالیٰ سے پوچھیں کہ یہ لوگ کیسے ہیں، تو اللہ عز و جلال تو یہ فرماتے ہیں، تبت یدا ابی لہب و تب ما ادنا عنہ مالہ و ما کسب سیصلا نارا ذات لہب، یہ تو جہنم میں چلے جب تک ایمان نہیں لاتے۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ محبت یک طرفہ نہیں ہوتی، جب تک محبت دونوں طرف سے ہو، کہ میں دل سے آپ لوگوں سے محبت کروں اور آپ لوگ دل سے میرے ساتھ محبت کریں، تو یہ محبت ہمیں جنت میں اکٹھا کر دے گی، یہ محبت ہمیں اللہ کے قریب کر دے گی۔ آپ نے فرمایا کہ یک طرفہ محبت نہیں، اگر تم چاہتے ہو دونوں طرف سے محبت ہو، کہ میں اور اللہ تعالیٰ تمہارے محبوب بن جائیں، اور تم اے میرے صحابہ، تم میرے اور اللہ کے محبوب بن جاؤ، دونوں طرف سے اگر محبت چاہتے ہو، تو یہ صرف پانی ملنے سے نہیں ہوگی،
پھر یہ کام بھی کرو. آخر میں وہ جملہ میں اس کی وضاحت آپ کو کر دیتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے پیار کرتے تھے نا جی, صحابہ آپ کے محبوب تھے اور آپ صحابہ کے محبوب تھے, آپ صحابہ کرام کے محبوب تھے. ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ پکڑا, پیار سے نا ہاتھ پکڑا. بڑے خوش قسمت لوگ ہیں, آج کوئی بڑا بزرگ ہمارا ہاتھ پکڑ لے تو ہم بڑے خوش ہوتے ہیں جی, میں نے بھی مسافر کر لیا ہے. امام کعبہ کے ہاتھ کو میرا بھی ہاتھ لگ گیا, ہم بڑے خوش ہوتے ہیں. اور یہ ہاتھ کس کے تھے؟ یہ تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ تھے. سیدنا معاذ کو بڑی خوشی محسوس ہوئی کہ آپ نے میرے ہاتھوں کو پکڑا ہوا ہے, پیار سے ہاتھوں کو پکڑا ہوا ہے. تو کہنے لگے, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کی قسم آپ میرے محبوب ہیں, آپ میرے محبوب ہیں, میں آپ سے بڑی محبت کرتا ہوں, سب سے بڑھ کر محبت کرتا ہوں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے سے کیا جواب دیا؟ کہا, انی احبک یا معاذ, معاذ میں تیرا محبوب ہوں, واحبک یا معاذ, معاذ تو میرا محبوب ہے, تو میرا محبوب ہے. کیسا خوش قسمت ہے معاذ, یہ شرف کس کو ملا؟ کہا, تو میرا محبوب ہے, میں بھی تیرے ساتھ محبت کرتا ہوں, لیکن ایک وصیت بھی کرتا ہوں, اللہ تدعن دبر کل صلاۃ مکتوبہ ان تقول اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک, تو بھی میرا محبوب ہے. ایک وصیت کرتا ہوں کہ ہر فرض نماز کے بعد آپ جب سلام پھیریں تو یہ دعا ضرور پڑھنی ہے کہ اے اللہ میری مدد فرما کہ میں تجھے یاد کر سکوں, اللہ میری مدد فرما کہ تیری نعمتوں کا شکر ادا کر سکوں, اللہ میری مدد فرما کہ میں تیری خوبصورت عبادت کر سکوں, یہ دعا ضرور پڑھنا کر. دونوں طرف سے محبت, اگر ہم سب کہتے ہیں مسلمان اللہ کی توفیق سے کہ ہمیں اپنے ماں باپ سے, ہاں جی ہم زبان سے کہتے ہیں, ماں باپ سے بھی زیادہ محبت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, اولاد سے بھی زیادہ محبت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, تو ہم پوچھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے, ان کی احادیث سے ہم پوچھیں کہ ہماری کسی کام کسی کرتوت کی وجہ سے آپ کو ہم سے نفرت تو نہیں ہے کہیں, آپ کو کہیں نفرت تو نہیں ہے؟ صرف ایک مثال سے آپ نے فرمایا, لعن اللہ من سب والدی, اللہ کی لعنت ہو, اللہ کی پھٹکار ہے اس شخص پر کہ جو اپنی ماں اور باپ کو گالی دیتا ہے, برا کہتا ہے, ماں اور باپ کو مارتا ہے, برا کہتا ہے, اس پر اللہ کی لعنت ہو. اچھا جی, اب اگر ایک ایسا نوجوان ہے, ایسی بیٹی ہے, وہ اپنے ماں اور باپ کو گالیاں دیتی, برا کہتی ہے اور ساتھ یہ بھی کہتی ہے جی مجھے بڑی محبت ہے اللہ تعالیٰ سے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے, تو اللہ کے رسول تو کہہ رہے ہیں کہ یہ مرعون ہے. اگر کوئی شخص, کوئی مسلمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی صحابی کو گالی دے دے, کسی بھی آپ کے ساتھ آپ کے صحابی اور دوست, آپ کی ازواج مطہرات ہماری تمام امیاں, تمام روحانی مائیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کو محبت تھی, آپ کی اولاد آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ بھی صحابہ بھی تھے, اس لیے کہ آپ کی زندگی میں ایمان لائے اور آپ کے محبوب بھی تھے,
سیدہ فاطمہ تھی، سیدنا حسن تھے، سیدنا حسین تھے، سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے داماد بھی تھے، اور جتنے صحابہ ہیں آپ فرماتے ہیں جو میرے کسی بھی ساتھی اور میرے کسی صحابی کو برا کہتا ہے اس پر اللہ کی بھی لعنت ہے، فرشتوں کی بھی لعنت ہے، سب لوگوں کی لعنت ہے اور میری بھی پھٹکار ہے۔ اب ایک شخص اٹھتا ہے اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی صحابی کو برا کہتا ہے اور ساتھ یہ بھی کہتا ہے کہ مجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا پیار ہے، بڑی محبت ہے جی، میں اپنی جان قربان کرتا ہوں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو کہہ رہے ہیں کہ اس پر اللہ کی بھی لعنت ہے، اس کے اوپر فرشتوں کی بھی لعنت ہے، اور اس کے اوپر سب لوگوں کی میری بھی لعنت ہے۔ اس محبت کا فائدہ کیا ہے؟ کیا صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ صرف پانی ہی مانگتے تھے اپنے جسم پر؟ نہیں، صحابہ کرام کو جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کے بعد بتلا دیا کہ 5 وقت کی نمازیں بھی فرض ہیں، تو مجھے ذرا بھائی صرف اتنا سا بتا دیں کہ آپ کے دور میں 144,000 صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ سے محبت کرنے والے، آپ کے جسم کے پانی کے قطرے، وضو کے پانی کے قطرے جسم پر ملنے والے، ان میں کتنے فیصد بے نماز تھے اور کتنے فیصد نمازی تھے؟ ارے 100%، اچھا 100% نمازی تھے۔ آج میری اور آپ کی محبت تو بہت زیادہ ہے، تو ہم آج آپ سے محبت کے دعوے دار، آج ہم پوری دنیا میں مسلمانوں، چلو وہ تو شاید ہمیں پتہ نہ ہو، جن جن ملکوں سے ہم آئے اور جہاں ہم رہتے ہیں کتنے فیصد نماز پڑھنے والے ہیں، جن ملکوں میں جن گھروں کو ہم چھوڑ کر آئے ہیں کتنے فیصد نمازی ہیں اور کتنے فیصد بے نماز ہیں، یہ ذرا بتائیے۔ اچھا، یعنی وہ محبت کرنے والے 100% نمازی اور ہم محبت کرنے والے صرف 10% نمازی، تو باقی 90% اپنی جانے اور اپنا مال اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان کرنے والے، ان کی محبت نماز کے وقت کہاں سے لی جاتی ہے؟ ان میں کون ہے میرے بھائیوں؟ غیر نہیں، میرے اور آپ کے بھائی ہیں، میرے اور آپ کے بیٹے بھی ہیں، امت محمد بھی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ہماری بیٹیاں بھی ہیں، ہماری بیویاں بھی ہیں، ہمارے رشتہ دار بھی ہیں۔ کیا ہم نے کبھی سوچا کہ ہم ان کو کہیں کہ محبت کرنی ہے تو دل سے محبت کرو، ایسا کام کرو کہ تمہارے ساتھ محمد رسول اللہ بھی محبت کریں اور اللہ بھی محبت کریں، یک طرفہ محبت نہیں ہوتی۔ چلیے ناراض نہ ہونا صرف سمجھانے کے لیے، آپ سے آپ کے دور میں محبت کرنے والے 144,000 صحابہ تھے تقریباً، جیسا کہ علماء نے لکھا، اور انہوں نے آپ کا چہرہ انور دیکھا تھا، آپ کا حکم سنا تھا کہ جب داڑھی آ جائے تو داڑھی رکھنی ہے، تو مجھے صرف میرے بھائی اتنا بتا دیں کہ ان میں کتنے فیصد داڑھی مونڈنے والے تھے؟ کسی ایک صحابی کا نام کوئی مجھے بتا دیں، کوئی کیوں جی حضرت بٹ صاحب، کتنے فیصد داڑھی مونڈتے تھے؟ اچھا زیرو، لگتا ہے کہ ان کی محبت نا کچھ گڑبڑ تھی، کچی کچی تھی، ہماری ان سے زیادہ پکی ہے، ایسی ہے۔ میں کئی دفعہ اپنے بیٹوں اور بھائیوں کو سمجھانے کے لیے اسلام آباد میں درس تھا، پتہ نہیں ٹائم، اچھا تھوڑا سا رہ گیا، اسلام آباد درس تھا، تو میں نے ایک بات پوچھی
मैंने कहा कि ये जो शक्लें हमारी बनाई हैं ये किसने बनाई? अल्लाह ने। क्यों जी? ये हमारी शक्लें किसने बनाई? अल्लाह ताला ने। और अल्लाह हज़्ज़ जलाल ने कसम उठाकर कहा कि मैंने ये तुम्हारी शक्लें बड़ी खूबसूरत बनाई। वत्तीन वज़ैतून वतूर सीनीन वहाज़ अल-बलद अल-अमीन लक़द खलक़ना अल-इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम। कसमें उठाकर कहा कि मैंने इंसान को बड़ा खूबसूरत बनाया। दूसरी जगह पर कहा सवरकुम फअहसना सवरकुम, कि ये तुम्हारी तस्वीरें किसने बनाई हैं? अल्लाह ने बनाई। फअहसना सवरकुम, और अल्लाह ने बड़ी ही खूबसूरत बनाई। औरत की तस्वीर शक्ल भी अल्लाह ने बनाई, और मर्दों की शक्ल भी किसने बनाई? अल्लाह ने बनाई। और अल्लाह ने कहा कि मैंने बड़ी खूबसूरत बनाई। हमने कहा कि नहीं, ये कुरान भी गलत है और अल्लाह ताला भी बड़ी गलत बयानी कर रहे हैं। ये हमें अल्लाह की बनाई हुई शक्ल खूबसूरत नहीं लगती। मर्दों की शक्ल हमें, बाकी तो सारी बड़ी अच्छी बनाई है, पूरा जिस्म अच्छा बनाया है, वो तो हमें कबूल है। औरत को औरत बनाया, मर्द को मर्द बनाया। लेकिन ऐ अल्लाह, ये जो चेहरा है ना तूने बनाया और इस पर दाढ़ी उगा दी, ये तूने अच्छा नहीं किया, इससे मेरा चेहरा बड़ा बदसूरत बनता है, तो मैं हर रोज़ इसको खूबसूरत बनाने की कोशिश करूँगा। हमारे पास में हो तो क्या हम चेहरे पे दाढ़ी आने देंगे? क्यों जी? हम तो उल्टे ब्लेड से। लेकिन अल्लाह की शान देखें कि अगले दिन फिर अल्लाह उगा देते हैं कि नहीं ये खूबसूरत है। हम फिर कहते हैं नहीं या अल्लाह, बाकी जो तूने बनाया है वो मंजूर है, बाकी धड़ मर्दों वाला वो मंजूर है, लेकिन ये चेहरे पे दाढ़ी जो उगाती है ना, ये नहीं मुझे मंजूर, ये खूबसूरत नहीं। हर रोज अल्लाह पर इतराज करते हैं। मैं कई दफा परेशान होता हूँ कि जिंदगी में एक गुनाह इंसान कर ले तो वो परेशान हो जाता है कि या अल्लाह मुझसे ये गुनाह हो गया था। और जो इंसान 40 साल से 20 साल से हर रोज ऐसा गुनाह कर रहा है दाढ़ी मोड़कर, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल उसको अच्छी नहीं लगती, अल्लाह की बनाई हुई शक्ल उसको अच्छी नहीं लगती, हर रोज़ वो गुनाह कर रहा है, जिसकी वजह से मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इस पर अल्लाह की लानत है, क्योंकि ये अपना चेहरा औरतों जैसा बनाना चाहता है, मैंने मर्दों का चेहरा बनाया था। तो ये हर रोज कितने गुनाह कर रहा है, ये अल्लाह के सामने कैसे पेश होगा? और जो दाढ़ी रख लेता है, ये दाढ़ी 24 घंटे, भाई नमाज तो हम 20 मिनट में पढ़ लेते हैं, ऐसे ही 10 मिनट में नमाज पढ़ लेते हैं, और यहाँ तो माशाल्लाह वो हम परेशान हो जाते हैं कि हमसे तो जो है ना वो पूरी कोई सूरत भी नहीं पढ़ी जाती, और यहाँ बड़ी जल्दी नमाज, चलिए 10 मिनट में नमाज पढ़ लेते हैं। लेकिन जो दाढ़ी रख ले वो सोया हुआ भी हो तो अल्लाह हज़्ज़ जलाल फरिश्तों से कह देते हैं कि ये सोया हुआ है, लेकिन चूंकि सुन्नत रसूल इसके चेहरे पर सोए हुए हालत के अंदर भी ये इबादत इसके चेहरे पर है, इसका अजर तुम 24 घंटे लिखते ही जाओ। नमाज तो मस्जिद में पढ़ी फारग होकर चले गए, और ये दाढ़ी बाजार में जाएं तो फिर भी इबादत, सो जाएं तो फिर भी इबादत, और काम करने लग जाएं तो फिर भी इबादत। 24 घंटे इस दाढ़ी के अजर और सवाब का मीटर चल रहा है। खैर छोड़िए इसको, मैंने सिर्फ ये सवाल किया था, मुझे पूरे सहाबाए किराम में से आपसे हकीकी मोहब्बत करने वालों में सिर्फ एक शख्स का नाम बता दें कि जिसको मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल और दाढ़ी पसंद नहीं थी और वो दाढ़ी मोड़ता था। मेरा इल्म कमज़ोर है, आप मुताला करके पूछ कर मुझे एक शख्स ऐसा बता दें। ओ भाइयों, जिन्होंने मोहब्बत की थी ना,
میں صرف یہ بات عرض کر کے آگے وہ یہ حدیث مکمل کرتا ہوں. جنہوں نے محبت کی تھی وہ پتہ کیا کرتے تھے؟ جب ان کو پتہ چل جاتا کہ ہمارے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانا کھایا ہے نا, کھانا کھایا ہے, تو کھانے میں آپ یہ کدو کے ٹکڑے پسند کیے, کدو کے ٹکڑے چن چن کر کھا رہے تھے. سیدنا انس نے دیکھا ایک کسی نے یہ آپ کا کھانا پکایا. سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ ہیں, تو انہوں نے دیکھا یا تتبع الدبا من حوالی القصا, وہ کہتے ہیں کہ میں نے یہ دیکھا کہ آپ نا وہ شوربے سے کدو کے ٹکڑے جہاں جہاں بھی تھے نا وہ اٹھا کر آپ کھا رہے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کہتے ہیں وہ دن جائے. حالانکہ یہ ایک انسان کی طبی پسند بھی ہو سکتی ہے, کیوں جی؟ اگر ایک آدمی نہ بھی کدو کھانا چاہے تو اس کے اوپر فرض تو نہیں نا, اس پر فرض تو نہیں نا, لیکن سچی محبت کا تقاضا تو دیکھیں. فرماتے ہیں جس دن سے میں نے دیکھا تو میں اسی دن سے کدو کے ساتھ محبت, اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کدو کے ٹکڑے کو ساتھ پیار تھا, اور جب ان کے سامنے کدو آ جاتا نا کدو, تو کہتے او تو کتنا اچھا ہے, ما احبک الی رسول اللہ, تو اللہ کے رسول کا کتنا محبوب ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیرے یہ ٹکڑے اٹھا کر کھاتے تھے. ایک نے دیکھا کہ آپ کی چادر ٹخنوں سے اوپر ہے, انہوں نے پھر پوری زندگی اپنی چادر ٹخنوں سے نیچے نہیں جانے دی. ان سے پوچھا بھی کہ یہ اوپر ہی اٹھائے رکھتے ہو, چادر اوپر ہی اٹھائے رکھتے ہو, تو انہوں نے کہا ہاکذا عزت صاحبنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کہ میں نے تو ایسے ہی دیکھا تھا کہ آپ کی چادر اور تہمن یہ ٹخنوں سے اوپر تھا, اسی وقت سے لے کر میں نے اس کو اوپر ہی رکھ لیا. یہ بٹن کو کھلا رکھنا کوئی فرض نہیں, بٹن کو کھلا رکھنا کوئی فرض نہیں. ایک صحابی جب آپ کو ملنے کے لیے آئے نا, تو آپ نے کسی وجہ سے, ہو سکتا ہے آدمی ذرا یعنی ہوا لینے کی وجہ سے, یا اگر پسینہ اور گرمی محسوس کر رہا ہو اس کی وجہ سے آپ نے اپنے بٹن کھول لیے ہوں, ایسا ہو سکتا ہے نا بھائی. لیکن وہ صحابی اور ان کا بیٹا جب آپ کو دیکھنے کے لیے آئے نا, تو انہوں نے دیکھا کہ جب ہم نے دیکھا ہے تو آپ کی قمیض کے یہ بٹن کھلے ہوئے تھے. وہ ساری زندگی انہوں نے اپنی قمیض کے بٹن کھلے رکھے کہ ہم نے جب دیکھا تھا تو آپ کی قمیض کے بٹن کھلے تھے. میرے بھائیو یہ چیزیں تو کوئی فرض بھی نہیں تھی, لیکن نماز پڑھنا, نماز کو طریقے سے ادا کرنا, زکوٰۃ دینا, روزہ رکھنا, داڑھی رکھنا, سچ بولنا, حلال کمانا, کسی کو تکلیف نہ دینا, یہ تو اسلام کے فرائض میں سے ہے, یہ تو اسلام کے واجبات میں سے ہے. اس کو تو ہم نے کبھی بھی صحابہ کی زندگی میں نہیں یہ دیکھا کہ وہ بڑی جرأت کے ساتھ ان چیزوں کا ارتکاب کرتے ہوں جن سے ان کو پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا تھا. آئیے صرف ایک بات سناتا ہوں. جب آپ حج کرنے کے لیے چلیں, حج کرنے کے لیے, یہ آپ کی زندگی کا نبوت کے بعد یہ پہلا حج تھا اور آخری حج تھا, کیوں جی؟ آپ نے عمرے تو زیادہ کیے تھے, لیکن نبوت کے بعد, نبی بننے کے بعد حج آپ نے ایک کیا اور آخر عمر میں کیا, 10ویں ہجری میں کیا, اور اعلان کروا دیا ہر جگہ پر کہ لوگوں میں حج کرنے جا رہا ہوں, تم بھی میرے ساتھ چلو, میرا حج دیکھ لو, خضوع انی مناسککم, حج کے احکام سیکھ لو, اور ساتھ یہ بھی اعلان کروا دیا لعلی لا احج بعد عامی ھذا, لوگوں شاید کہ اس کے بعد مجھے دوبارہ حج کرنے کا موقع نہ مل سکے. تو مدینہ کے اندر فوج در فوج صحابہ کرام اکٹھے ہو گئے کہ ہم آپ کے ساتھ حج کریں اور حج کا طریقہ ہم آپ سے سیکھ لیں
اور پھر قیامت تک باقی امت کو وہ آگے سکھا دیں. لیکن اس وقت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہاں تھے؟ جب آپ مدینہ سے نکلے حج کے لیے تو سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہاں تھے؟ یمن میں. کہاں تھے؟ یمن میں. ان کو مبلغ بنا کر، داعی بنا کر اور لوگوں کو دین سکھانے کے لیے آپ نے ان کو وہاں بھیجا ہوا تھا. ان کو یہ تو پتہ چل گیا کہ آپ حج پہ جا رہے ہیں، لیکن آپ کے ساتھ نہیں تھے. تو جب میقات پر آئے نا، میقات پر آئے، ادھر سے بھی جو میقات ہے، یہ کیا ہے، یہ اپنا ایسا ہے، ادھر سے جو میقات، پتہ نہیں آپ کا یہ طائف بنتا ہے، قرن مناسب بنتا ہے، مدینے سے نکلے تو ذو الحلیفہ بنتا ہے جس کو لوگ بریانی کہتے ہیں، اور یمن سے آئیں، یمن سے آئیں تو قرن مناسب بنتا ہے، ہاں یلملم، اہل الیمنی یلملم، یمن سے آئیں تو یلملم اور مدینے سے جائیں تو ذو الحلیفہ. آپ نے چلو یعنی مقصد یہ ہے کہ جب آپ مدینہ سے نکلے تو آپ وہاں بیر علی میں، ذو الحلیفہ میں پہنچے. آپ نے کس حج کی نیت کی، کیسے احرام باندھنا تھا اور حج کرام کرنا تھا، حج مفرد کرنا تھا یا حج تمتع کرنا تھا، یہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتہ نہیں تھا. ان کے پاس موبائل بھی نہیں تھے کہ وہ پوچھ لیتے کہ میں بھی حج میں وہی نیت کرتا ہوں جو میرے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے. تو انہوں نے پھر یمن کے میقات پر، یلملم پر پہنچ کر سوچنے لگے کہ میں کیا نیت کروں، میں کیا نیت کروں. اب پوچھنے کا بھی کوئی ذریعہ نہیں تھا، علم غیب بھی نہیں تھا، موبائل بھی نہیں تھے، لیکن حج بھی ایسے ہی کرنا تھا، بلکہ نیت ایسے کرنی تھی جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے. تو پتہ کیسے چلے؟ ہم نے تو اگر نماز پڑھنی ہو تو ہم کہیں گے جی ہم نے اس طرح نماز پڑھنی ہے جیسے میرے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی، تو ہم آپ کو کہیں گے کہ بھئی آپ صحیح بخاری پڑھ لیں، صحیح بخاری میں دیکھ لیں، وہاں صحابہ کرام آپ کو بتائیں گے کہ آپ نماز کیسے پڑھتے تھے، وضو کیسے کرتے تھے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں ایسے حج کروں جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، تو ہم آپ کو کہیں گے جی آپ صحیح بخاری میں، صحیح مسلم میں صفت و حجت النبی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کیسے کیا تھا وہاں پڑھ لو اور ویسے ویسے حج کر لو جیسے صحابہ نے بیان کیا. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں یلملم میں تھے تو وہ کیا کرتے؟ جو آپ کے ساتھ صحابہ تھے انہوں نے تو ویسے احرام باندھ لیا، ویسے تلبیہ کہہ لیا جیسے آپ نے کہا تھا، جبرائیل امین آپ کو آ کر سکھاتے رہے قدم قدم پر، اور آپ ویسے کرتے رہے. ذو الحلیفہ میں پہنچے نا تو جبرائیل امین علیہ السلام آگے کہنے لگے انت فی واد مبارک، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ بڑی بابرکت جگہ پر ہیں، یہ وادی عقیق ذو الحلیفہ بڑی مبارک جگہ پر ہیں، آپ یہاں دو رکعت نماز پڑھیں. جب احرام باندھے اسی وقت جبرائیل علیہ السلام آگے کہنے لگے کہ اپنے صحابہ سے بھی کہو اور آپ خود بھی لبیک اللہم لبیک پڑھو اور اونچی آواز سے پڑھو. ہر جگہ پر آ کر قدم قدم پر رہنمائی کرتے رہے. میرا سوال صرف یہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر وہاں کیا کرتے؟ ان کو تو پتہ نہیں تھا، تو انہوں نے پتہ کیا کیا؟ انہوں نے کہا اللہم، اے اللہ مجھے تو پتہ نہیں ہے کہ تیرے نبی نے یہ کس حج کی نیت کی ہے، مجھے نہیں پتا، لیکن اے میرے اللہ انی احل بما احل به رسولک، اے اللہ میں اپنے حج میں وہی نیت کرتا ہوں، اسی کا احرام باندھتا ہوں جو احرام اور نیت
میرے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہوئی ہے. ان کو پتا نہیں تھا مکہ میں پہنچے نا, تو جب وہاں ملاقات ہوئی آپ ادھر سے پہنچ گئے وہ ادھر سے پہنچ گئے, تو آپ نے پوچھا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آپ میقات پر پہنچے تو آپ نے کیا کہا تھا؟ آپ نے حج قران والی نیت کی تھی, حج افراد والی کی تھی یا حج تمتع والی کی تھی؟ تو انہوں نے کہا جی میں نے کوئی خاص نہیں کی تھی, میں نے اس وقت یہ کہا تھا کہ یا اللہ میری وہی نیت ہے جو تیرے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نیت ہے. تو آپ نے فرمایا کہ علی پھر میں نے جو احرام باندھا ہے میں نے تو حج قران کا باندھا ہے, اس لیے تیرا بھی حج قران کا احرام ہوگا. تو عمرہ ادا کر کے آپ نے بھی احرام کو نہیں کھولنا, میری بیٹی فاطمہ کے پاس نہیں جانا, اس لیے کہ میرا بھی حج قران ہے اور تیری نیت میرے والی تھی اور آپ کا بھی حج قران ہوگا. یہ تھی محبت کہ ہم کام ویسے کریں جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے. یہ ہے طرفین کی محبت. سوچتے جائیں, آپ نے جو آخری جملہ ہے اس حدیث کا آپ نے فرمایا کہ اگر طرفین کی محبت چاہتے ہو تو پھر تین کام کر لو, تین کام کر لو. فَلْيَسْتُقْ حَدِيثَهُ اِذَا حَدَّثَ, کہ جب بھی بات کرنی ہے تو سچ بولنا. یہ صرف پانی ملنے سے آپ کو محبت نہیں ملے گی, صرف دھوپ جسم پر مل لینے سے. آج ہم اس جگہ پر بیٹھنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں, یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے تھے, یہ آپ کا گھر تھا, یہ آپ کی ولادت کا اس مسجد میں آپ نے یہ نماز پڑھی تھی, ہم وہاں بیٹھ تو جاتے ہیں یا ایسی حرکتیں کرتے ہیں کہ آپ نے تو مقام ابراہیم کے پیچھے دو رکعتیں پڑھی تھیں لیکن اس کو ہاتھ لگا کر چوما نہیں تھا. کیوں یہ ایسی کس جگہ کو چوما تھا؟ صرف دنیا میں ایک ہی پتھر تھا جس کو آپ نے چوما, وہ اس کا پتھر کا نام کیا تھا؟ حجر اسود. اور جن لوگوں کو سچی محبت تھی نا, سچی محبت تھی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, وہ بھی حجر اسود کو ہاتھ لگاتے ہیں, چومتے ہیں اور ساتھ ساتھ یہ کہتے ہیں ہمیں پتہ ہے تو ایک پتھر ہے, ایک پتھر ہے, ہمیں پتہ ہے تیرے اندر کو نفع اور نقصان کی خاصیت نہیں ہے. اگر میں نے اپنے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ دیکھا ہوتا کہ تجھے چومتے ہیں تو میں تجھے کبھی نہ چومتا. اب ہم ہر پتھر کو ہاتھ لگا رہے ہیں, ہر پتھر کو چوم رہے ہیں. آپ نے فرمایا کہ سچی محبت چاہتے ہو نا تو کیا کرو؟ فَلْيَصْدُقْ حَدِيثَهُ اِذَا حَدَّثَ, سچ بولنا, جھوٹ نہیں کبھی بولنا, جب بات کرو تو سچ بولو. میں صرف اتنا پوچھتا ہوں, اس پر بات لمبی ہو سکتی ہے لیکن نہیں, میں آپ بھائیوں کو, مجھے آپ سے محبت ہے, آپ کا احساس ہے, صرف حدیث مکمل کرتا ہوں. میں صرف اتنا پوچھنا چاہتا ہوں, آج پانچوں نماز پڑھنے والے تو کافی مل جائیں گے, حج کرنے والے کافی مسلمان مل جائیں گے, تہجد پڑھنے والے کافی مسلمان مل جائیں گے, داڑھی رکھنے والے کافی مسلمان مل جائیں گے, لیکن مجھے کوئی ایسا مسلمان ڈھونڈ کر دکھائیے کہ جس نے زندگی میں کبھی جھوٹ نہ بولا. کیوں میرے بھائی ہو, ہاں کوئی مولوی ہو یا غیر مولوی, زندگی میں کبھی جھوٹ نہ بولا ہو. میرے اور آپ کے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت سے پہلے کبھی جھوٹ بولا؟ اچھا, نبوت کے بعد؟ اچھا جی نہیں, نہیں. اور آج کل کے مسلمان میرے جیسے گناہگار اور بد نصیب کہتے ہیں کہ جھوٹ کے بغیر تو کام ہی نہیں چل سکتا, جھوٹ کے بغیر کاروبار ہی نہیں چل سکتا. اس نبی کی امت جس نبی کو کافر بھی کہتے تھے کہ یہ صادق ہے, سچا شخص ہے, اس نے کبھی بچپن میں جوانی میں ساری مکہ میں گزاری 40 سال, فقط لبست فیکم عمر من قبلہ, اپنے آپ کو پیش کیا,
40 साल की ट्रेनिंग, लेकिन कहा कभी मैंने झूठ बोला हो तो सब कहने लगे नहीं आपने कभी झूठ नहीं बोला। तो कहा फिर ये मैं कैसे झूठ बोल सकता हूँ कि मुझे अल्लाह ने रसूल बनाकर तुम्हारी तरफ भेज दिया है, ये भी तो उसी जबान से ही मैं निकाल रहा हूँ, ये कैसे झूठ हो सकता है। मेरे भाइयों, झूठ बोलने से अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत खत्म हो जाती है, इंसान क्या बनता है, मलऊन, लानतुल्लाह अलल काज़िबीन। झूठ बोलने से इंसान मलऊन बनता है, सच बोलने से इंसान सिद्दीक बनता है, हत्ता युक्तब इंदल्लाह सिद्दीका। हमेशा सच बोला करो, हमेशा सच बोला करो। हाँ, आप कहते होंगे जी कई दफा नुकसान हो जाता है, कोई बात नहीं, जिसको राजी करने के लिए थोड़ा सा दुनिया का नुकसान हो जाएगा उसके पास अपनी रहमत के खजाने बड़े हैं, रिजक के खजाने बड़े हैं, वो आपकी झोलियां भर देगा। कभी उसको राजी करने के लिए झूठ को छोड़कर तो देखो। दूसरी बात, वलयुअद्दि अमानतहु इज़ा तुमिन, कि अगर तुम चाहते हो अल्लाह और उसके रसूल के साथ सच्ची मोहब्बत, तरफ़ैन का प्यार ये कायम हो जाए, तो फिर किसी की अमानत में ख़यानत नहीं करनी, अमानत में ख़यानत नहीं करनी, अमानत को अदा करना है। अमानत एक होती है माल की, क्यों जी, माल की अमानत, आपके पास किसी ने पैसे रख दिए जी, ज़रा ये ज़रा संभाल कर रखो, मुझे जब ज़रूरत होगी तो मैं ले लूँगा, ये क्या है, अमानत। दूसरी अमानत होती है राज की, कि किसी ने अपना दुख आपको सुना दिया, क्यों जी, अपनी परेशानी आपसे शेयर कर ली कि चलो ज़रा दिल हल्का हो जाए। वैसे ये हमारा एक नफ्सियाती सा एक नफ्सियाती सी चीज़ होती है कि किसी के साथ अपना गम शेयर करने से ज़रा गम हल्का हो जाता है। उसने कोई राज की बात आपको या हमें बता दी, अब ये राज की बात क्या थी आपके पास, अमानत थी, इसको आपके सीने में ही कब्र तक दफन होना चाहिए था, इसलिए कि ये अमानत है, इसमें खयानत नहीं करनी चाहिए थी। हमने क्या किया, उस बेचारे ने कोई अपने भाई बहन अजीज़ और अकारब साथी किसको बात कर दी कि भाई वो उसने ये किया, मुझे तंग किया, हम जल्दी जल्दी शैतान बनकर भागे और जाकर उनको बता दिया कि ये तो इस तरह की बातें करता है, और हमने दोनों को मिला दिया, ये बदयानती भी है और ये काम लड़ाई डालना किसका है, शैतान का, और ये शख्स कभी जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता, ला यदखुलुल जन्नत कत्तार, ये चुगलखोर लड़ाई डालने वाला ये कभी जन्नत में दाखिल नहीं होगा। और तीसरी अमानत क्या होती है, जिम्मेदारी, क्या कि आपकी 8 घंटे ड्यूटी है काम करने की, इसकी हम तनख्वाह लेते हैं, खा कोई मौलवी हो आलिम हो, उसकी ड्यूटी है बच्चों को पढ़ाना, ये कहीं हमारा जो महकमा है मौलवियों का वो कहीं नाराज ना हो जाए। हमारी ड्यूटी है कि हमने नमाज पढ़ानी, हमारी ड्यूटी है कि हमने खुतबा देना है, दर्स देना है, हमारी ड्यूटी है कि हमने बच्चों को पढ़ाना है, ये हमारी क्या है, जिम्मेदारी, अमानत। तो अगर कोई इसमें डंडी मारेगा, बच्चों को मेहनत से नहीं पढ़ाएगा, खुतबा तैयारी करके नहीं देगा, नमाज वक्त पर नहीं आकर पढ़ाएगा, तो ये क्या होगी, अमानत में खयानत। स्कूल में हमारी ड्यूटी है, मदरसे में, स्कूल में, कि 8 बजे हाजिरी है और 2 बजे छुट्टी होगी, और अगर कोई शख्स वहाँ स्कूल में तो पढ़ाता नहीं है और कहता है जी फिर आप पास होंगे कि मेरे पास घर में ट्यूशन आकर पढ़ लो फीस देकर, तो फिर आपके बच्चे बड़े नंबर लेंगे, ये बदयानत है या अमानतदार है, क्यों जी। अच्छा, कोई मजदूर है, उसकी जिम्मेदारी है कि इतने घंटे ये काम करना है,
وہ اگر اس کے پوری ذمہ داری ادا نہیں کرتا تو وہ خائن اور بددیانت ہے یا نہیں ہے؟ مالک کی ذمہ داری ہے کہ اس کو پوری تنخواہ دے، اگر وہ اس میں ڈنڈی مارتا ہے تو وہ بددیانت اور خائن اور ظالم ہے یا نہیں ہے؟ کاش کہ ہمیں امانت کا پتہ ہوتا تو یہ معاشرہ ہمارے لیے رحمت بن جاتا، یہ معاشرہ ہمارے لیے رحمت بن جاتا، حکمرانوں سے لے کر عوام تک۔ ہم صرف حکمرانوں کو نہ کوسیں، اپنے آپ کو بھی دیکھ لیں۔ کبھی وہ حکمران ہوتے تھے عمر بن عبدالعزیز جیسے، جب ان کی جو رعایا ہوتی تھی رات کو تہجد میں رونے والی، تو حکمران بھی ہوتے تھے عمر بن عبدالعزیز جیسے۔ دوست آتا ہے، کام آپ لکھ رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، تو وہ کیا کرتے ہیں؟ چراغ بجھا دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ بھیا ہم نے چراغ بجھا دیا۔ کہتے ہیں یہ جو تیل چل رہا ہے یہ بیت المال کا ہے، یہ تیل جو جل رہا ہے یہ کس کا ہے؟ بیت المال کا۔ تو میں تو حکومت کا کام کر رہا تھا جو میری ذمہ داری تھی، اب ہم نے آپس میں باتیں کرنی ہیں تو بیت المال کا تیل کیوں چلے؟ بیت المال کا تیل کیوں چلے؟ آپ کے اس شہر کی ایک شخصیت جن کا نام آپ یہ نہ کہیں کہ وہ زمانہ تو گزر گیا، آج بھی اگر اس طرح کے لوگ موجود نہ ہوں تو حقیقت ہے کہ اللہ کو اس زمین و آسمان اور اس مخلوق کی کوئی ضرورت نہیں، قیامت برپا ہو جائے اگر آج بھی لوگوں میں امانت اور دیانت بالکل ختم ہو جائے۔ ان کا نام تھا محمد بن صالح الحسینی رحمہ اللہ۔ آپ کے اس شہر کی یہ شخصیت کیا کرتے ہیں؟ دفتر میں دفتر کا ٹیلی فون استعمال کرتے ہیں دفتر کے کاموں کے لیے، ایک ذمہ داری تھی نا۔ اور جب گھر فون کرنا ہے تو دفتر کا ٹیلی فون استعمال نہیں کرتے، وہ دوسرا جا کر ٹیلی فون استعمال کرتے ہیں۔ پوچھنے والا پوچھتا ہے جی آپ یہاں دفتر میں بیٹھے ہیں تو یہی ٹیلی فون استعمال کر رہے ہیں؟ کہتے ہیں یہ سرکاری ہے، جب سرکاری کام کرتا ہوں تو یہ ٹیلی فون استعمال کرتا ہوں، جب گھر میں ذاتی کام کے لیے فون کرنا ہے تو یہ کیوں استعمال کروں؟ میرے بھائیوں ہماری کیا حالت ہے؟ ہم صرف حکمرانوں کو کوستے ہیں۔ خیر، امانت کو ادا کرنا یہ دوسرا وہ فرض ہے جو آپ نے فرمایا سچی محبت کے لیے۔ میں صرف یہ پوچھتا ہوں، جب آپ ہجرت کر رہے تھے، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی، تو آپ کے پاس مکہ کے کافروں کی امانتیں تھیں یا نہیں تھیں؟ کیوں جی، امانتیں تھیں، ٹھیک ہے۔ تو کیا کوئی بہانہ نہیں مل سکتا تھا اس طرح کا؟ اس طرح کا کوئی بہانہ کوئی نکال لیتے کہ یہ کافر بدبخت مجھے تکلیفیں دیتے رہے، میرے صحابہ کو انہوں نے گھروں سے نکالا، ان کا مال لوٹا، ان کا مال لوٹا، یہ ہیں بھی کافر، تو اب ان کا مال میرے پاس ہے تو میں یہ مال بھی ساتھ لے جاتا ہوں، اور اپنے ان صحابہ کو جن کا انہوں نے لوٹا ہے ان کی جا کر میں داد رسی کرتا ہوں۔ تو یہ کوئی نہ کوئی جواز، کوئی وہ کہتے ہیں نا کہ آپ کسی سے فتویٰ پوچھ لیں، وہ کہنا کوئی راستہ تو مولوی نکالے گا نا جی۔ لیکن یہ کون تھے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے اور آپ جیسے ہیلے نکالنے والے نہیں تھے، راستے نکالنے والے نہیں تھے، بہانے نکالنے والے نہیں تھے۔ کافروں کا مال ہے، ظالموں کا مال ہے، آپ کو تکلیفیں دینے والوں کا مال ہے، آپ کے صحابہ کے مال کو لوٹنے والوں کا مال ہے، لیکن آپ سیدنا علی سے کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، علی میں تو جا رہا ہوں، اللہ کا حکم آ گیا ہے، ابو بکر کو ساتھ لے کر ساتھی بنا کر جا رہا ہوں، لیکن یہ لوگوں کی امانتیں ہیں، ہر ایک کو پہنچا کر آنا، یہ ہے امانت اور دیانت۔ اور آخری بات اس حدیث میں کیا ہے؟ وَلْيُحْسِنْ جِوَارَ مَنْ جَاوَرَا۔ پہلی کیا تھی کہ طرفین کی محبت چاہیے تو سچ بولنا ہے، کیوں جی؟ میرا خیال ہے نماز آج کل پڑھنی آسان ہے، سچ بولنا یہ مشکل ہے۔
ذمہ داری ادا کرنی مشکل ہے. یہ پانی مال لینا کیوں جی, اور خاک مدینہ اٹھا کر وہ جسم پر ڈال لیں, چلو جی بخشے گے. آج کل ایسے ہو رہا ہے نا, اچھا ابھی پانچ وقت کی نماز وہ تو ہم بخشے ہو گئے, صحابہ کرام اتنا کچھ کر کے اللہ نے کہا تم جنتی ہو جنتی ہو جنتی ہو, اور جن کے محلات بھی آپ جنت میں دیکھ کر آئے, جن کے محلات بھی جنت میں دیکھ کر آئے. آپ جب معراج کی رات جنت میں گئے تو ایک محل بڑا شاندار دیکھا, تو پوچھا یہ بڑا خوبصورت سفید وائٹ ہاؤس سفید محل بڑا خوبصورت یہ کس کا ہے؟ تو جبرائیل امین علیہ السلام کہنے لگے یہ آپ کے ایک ساتھی دوست آپ کے خادم عمر بن خطاب کا ہے رضی اللہ تعالیٰ. آپ کہاں کرتے تھے عمر؟ وہ میں نے دیکھا آپ کا محل جنت میں, تو میرا دل چاہا کہ میں اس کو اندر سے جا کر دیکھوں, اس کو اندر سے جا کر دیکھوں, لیکن مجھے تیری غیرت یاد آ گئی تو میں تیرے گھر کے اندر نہیں گیا. تو سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگے, کہنے لگے علیک اغار یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کیا میں آپ کے بارے میں بھی اپنے اندر یہ غیرت کھاؤں گا؟ آپ دیکھ لیتے میرا گھر, بتا بھی دیا کہ تم جنتی ہو, تیرا گھر میں نے دیکھا, لیکن کیا اس کے بعد بھی انہوں نے کوئی نماز چھوڑی؟ نماز چھوڑ دیتے, ہم تو بخشے ہوئے, ہمارا گھر تو جنت میں بن چکا ہے, اور میرے بھائیوں ہمارے پاس تو ہے بھی کچھ نہیں, ہمارے پاس تو ہے بھی کچھ نہیں, ہم کس بنیاد پر ہم نے سنت رسول کو چھوڑا ہوا ہے, محبت رسول کو چھوڑا ہوا ہے, فرائض کو چھوڑا ہوا ہے, دین سے غافل ہو چکے ہیں, کس بنیاد پر کس امید پر؟ آخری جملہ اس حدیث کا, ول یحسن جوار من جاورا, اگر تم اللہ اور اس کے رسول کی سچی محبت چاہتے ہو تو پھر اپنے ساتھی اور پڑوسیوں کے ساتھ احسان کیا کرو, آپ کے کمرے میں رہنے والے ساتھیوں کے ساتھ کیا کرو, احسان کرو, آپ کے گھر کے ساتھ رہنے والے لوگ احسان کرو, آپ کے عزیز و اقارب ان کے ساتھ احسان کرو. آپ کی بیوی آپ کی سب سے بڑی پڑوسن اور ساتھی ہے, احسان کرو. آپ کے بچے آپ کے والدین آپ کے ساتھ رہنے والے ہیں, ان کے ساتھ احسان کرو. وَلْيُحْسِنْ, یہ جوار کا لفظ بہت جامع لفظ ہے کہ جو بھی کسی لحاظ سے آپ کے ساتھ ہیں ان کے ساتھ احسان اور حسن سلوک سے پیش آؤ, بدلے نہ لو کہ جی اس نے کھانا پکایا تھا مجھے نہیں دیا اس لیے آج میں نے بھی مندی لایا ہوں روکی لایا ہوں تو میں اس کو کیوں دوں, نہیں اس نے ٹھیک ہے نہیں دی آپ اس کو کھلا دیں, یہ جی اس نے چائے بنائی تھی تو مجھے تو اس نے نہیں کہا کہ بھائی آپ تو چائے پی لو, تو میں اب چائے بنا رہا ہوں تو میں تو اس کو پلاؤں, احسان کیا ہوگا کہ آپ اس کو کیوں جی آپ اس کو پلاؤ. آپ یہ کہیں کہ یہ میری بہن اور میرے خاندان اور بھائی میرے یہ چچا, ہمارا فلاں فوت ہو گیا تھا تو یہ نہیں آئے تھے, اب ان کا فوت ہو گیا تو میں کیوں جاؤں, یہ احسان ہے یا بدلہ ہے؟ اور ہمیں کیا حکم ہے؟ احسان کرو. احسان یہ ہوتا ہے, احسان صرف اس کو سمجھ لیں, احسان یحسن جوار من جاورا. سیدنا زین العابدین کا آپ نے نام سنا, سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لخت جگر, بڑے عابد اور زاہد آدمی, وضو کرنے لگے تو اپنے غلام سے کہا کہ پانی ذرا گرم کر کے لاؤ وضو کرنا ہے, وہ پانی گرم کر کے لایا تو وہ نا زیادہ گرم ہو گیا اور اس سے یہ غلطی ہو گئی کہ وہ اس کو چیک نہ کر سکا, جب ہاتھ آگے کیے نا تو وہ پانی ڈالا تو وہ جلا ہوا پانی تھا زیادہ گرم, ان کے ہاتھ جل گئے, وہ انہوں نے پیچھے کیے اور غصہ آ گیا غصہ. اب خادم نے دیکھا کہ میرے سید کے تو
یہ تھیوری بدل گئے، آنکھیں سست ہو گئیں، غصہ آ گیا، ہاتھ جل گیا میری غلطی کی وجہ سے۔ تو غصہ آ جائے تو ان کے پاس ایک طریقہ تھا غصے کو ٹھنڈا کرنے کا، غصے کو ٹھنڈا کرنے کا اس دور میں صحابہ کے پاس اور اس دور کے لوگوں کے پاس ایک طریقہ تھا کہ کسی کو کتنا غصہ آ جائے تو اس کو ٹھنڈا کیسے کرنا ہے، اور وہ طریقہ بڑا خوبصورت تھا۔ ویسے پتہ نہیں آج کل وہ طریقہ چلتا ہے کہ نہیں چلتا۔ وہ طریقہ یہ تھا کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک دفعہ بڑا غصہ آیا، ایک آدمی نے بڑی نہ بدتمیزی کی، ابو موسیٰ اشعری ان کو ساتھ لے گئے تھے، صحیح بخاری میں حدیث ہے، اس نے جا کر کہا عمر یہ بیت المال تیری ماں کا ہے، یہ تیرے گھر کی ملکیت ہے، اس سے مجھے بھی دے، اور یہ جو گورنری اور مناصب ہیں یہ تیرے ہاتھ کی کمائی ہے، مجھے بھی گورنر بناؤ ایک علاقے کا۔ اگر تم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ بات غصے میں آ گئے، ابو موسیٰ اشعری نے دیکھا کہ بھائی یہ تو پتہ نہیں اب کیا بنے گا، عمر بن خطاب کو یہ باتیں کی اور وہ ان کا تو پارا چڑھ گیا ہے۔ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ پاس رہتے تھے تو انہوں نے محسوس کیا کہ اب یہ جس کو میں ساتھ لایا ہوں اب اس کی خیر نہیں، تو انہوں نے صرف ایک آیت پڑھ دی، قرآن کی ایک آیت پڑھ دی، خذ العفو وامر بالعرف وعارض عن الجاهلين، کہ اللہ کہتے ہیں درگزر کیا کرو، اچھائی کا حکم دو، اور یہ بدو جاہل لوگ ہیں ان سے آپ اعراض کر لیا کرو۔ اور عمر بن خطاب 25 لاکھ مربع میل کا حاکم اور خلیفہ، جب ان کو کوئی آیت سناتے تھے تو کان وقافا عند کتاب اللہ، آیت سناؤ، اسی وقت ان کا غصہ ٹھنڈا ہو جاتا تھا، ختم۔ تو انہیں قرآن سنا دیا، کیا قرآن کا یہ احترام ہم بھی کرتے ہیں؟ کیوں جی، قرآن کا احترام ہم بھی کرتے ہیں؟ ہمارے گاؤں میں، ہماری برادری میں جھگڑا پڑ گیا وراثت کا، تو کہنے لگے جی چلو آپ سب آئیں گے تو آپ نہ ان سے فیصلہ کروا لیں۔ میں وہ گاؤں گیا ایک دفعہ تو کہنے لگے جی یہ وراثت کا جھگڑا ہے تو یہ زمین کس کی بنتی ہے، آپ کو پتہ ہے زمیندار لوگ کا جھگڑا یہی ہوتا ہے، زمین کس کی بنتی ہے۔ میں نے سارا وہ سنا، تو میں نے وہ سورۃ نساء کی جو آیات ہیں وہ میں نے پڑھی، تو میں نے کہا کہ بھائی یہ فلاں کا حصہ بنتا ہے، فلاں کا نہیں بنتا۔ تو ماشاءاللہ وہ ایک صاحب مجھے کہنے لگے کہ یہ ایتیں رکھو آپ اپنے پاس، ہم کیس کریں گے، عدالت سے کیس لڑ کر یہ لیں گے، ایتیں اپنے پاس رکھو۔ اور ہمارا حال میرے بھائیوں یہی ہوتا ہے، یہی ہوتا ہے، اس لیے تو ہم ہر جگہ پر ذلت کا سامنا ہے، ہمیں قرآن کا احترام نہیں۔ ایک آیت سنا دی، اب یہ شہزادہ سیدنا زین العابدین غصے میں ہے اور غلام کو پتہ ہے کہ اس کو ٹھنڈا کیسے کرنا ہے۔ انہوں نے وَسَارِعُوا إِلَىٰ مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ، کہا اللہ کی جنت لینی ہے نا، بخشش لینی ہے، تو پھر کیا کرو، وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ، غصے کو پی جانے والے۔ سیدنا زین العابدین ٹھنڈے ہو گئے، وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ، صرف غصے کو ہی نہیں ٹھنڈا کر لینا بلکہ دل سے معاف بھی کر دینے والے، صرف دل سے معافی نہیں، وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ، احسان کرنے والوں کو اللہ محبوب بناتا ہے۔ تو کہنے لگے جاؤ میں نے آپ کو اللہ کے لیے آزاد کر دیا، کی غلطی تھی، کیوں جی کی کیا تھی غلطی، غصے میں کنٹرول کیا اور پھر دل سے معاف کر دیا کہ چلو کوئی بات نہیں، جو ہونا تھا ہو گیا۔ اور صرف یہی نہیں بلکہ احسان کیا، کہا جاؤ میں نے آپ کو اللہ کے لیے آزاد کر دیا ہے۔ آئیے یہ تین چیزیں اپنے اندر پیدا کر لیں، سچ بولیں، امانت کو ادا کریں، اور اللہ کی مخلوق کے ساتھ احسان کا معاملہ کریں، اپنے خاندان کے ساتھ احسان کا معاملہ کریں،
تو پھر اللہ اور اس کے رسول کی سچی محبت نصیب ہو جائے گی. عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, لوگوں اگر کوئی اللہ اور اس کے رسول کی محبت چاہتا ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ قرآن کو زیادہ پڑھا کرے. قرآن کو پڑھنے سے اس کو اللہ اور اس کے رسول کی سچی محبت نصیب ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں اپنے پیارے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت نصیب فرما دے. زبانی نہیں محبت, اس محبت یہ قوت بن کر ہماری زندگی کو بدل دے, ہمارے عمل کو بدل دے, ہمارے کردار کو بدل دے. اللہ اس محبت کے واسطے سے, اس محبت کے ذریعے سے جو ہمیں سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے, اللہ حضور جلال اس کے ذریعے سے ہماری نجات فرما دے, ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے اور ہماری زندگی اسلامی اور پیار والی زندگی بنا دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. معذرت, میں نے ذرا تھوڑا سا زیادہ ٹائم لیا لیکن محبت سے لیا. اللہ ہماری اس محبت کو قائم فرمائے, ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. جس طرح یہاں ہم سارے اکٹھے ہیں, اللہ تعالی ہمیں جنت کے اندر محمد رسول اللہ کا دیدار نصیب فرما دے, ان کی شفاعت نصیب فرما دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.